موجود ہیں بھارت کی ایک ایسی مہیلا مکے باز جنہوں نے حال ہی میں وشو کی سروشریشٹھ مکے باز کا خطاب حاصل کیا ہے. جی ہاں, ہم بات کر رہے ہیں ہماری اپنی میری کوم کی, انہیں سے بات چیت کریں گے, جانیں گے ان کے انوبھو کے بارے میں, اور حال ہی میں انہوں نے ایک چھٹواں وشو چیمپئن شپ پدک جیتا ہے جس کے بعد اتہاس کے پنوں میں ان کا نام درج ہو گیا ہے. What are the future plans of Mary Kom? Gold medal for my country, if possible. Aur kya kuch experience raha chhatwa vishw padak jeetne ke baad? Experience aise ki bahut naya boxer is baar mauka mila ki fight un logon ke sath fight kiya, wahi naya experience hai. Aur پہلے تھا اور ابھی فرق, کوئی بہت انٹیلیجنٹ باکسر ہے, بہت اسمارٹ باکسر لوگ آیا ہے, تو اس بہت زیادہ سیکھنے کے لیے موقع ملا, تو بہت اچھا لگتا ایج میں وہ لوگ میرے سے بہت بچہ لوگ ہے, ینگ لوگ ہے, اور میں اس سے کچھ مطلب نہیں ہے, بچہ ہونے سے میرے سے اتنا طاقت ہو سکتا ہے اور اسپیڈ میرے سے اچھا ہو سکتا ہے, لیکن میں کچھ یہ معنی رکھتا, میں اپنا خود میں ٹریننگ کرتی ہوں اور میں بھی اور کیسے بھی کر کے پہلے سے اور زیادہ کیسے کر کے امپروو کرنا ہے, اور کوئی اس کے حساب سے ویڈیو انالائز کر کے اور سارے جو باکسر لوگ ہیں, کوئی باکسر تو میں پہلے بہت سارے موسٹلی سارے کے سارے تو میں ابھی لاسٹ ون منتھ ٹو منتھ میں اور لاسٹ ایشین چیمپئن شپ میں نے بٹ ہی کر لیا, تو پھر اور زیادہ وہ ایس 20 ہو مطلب 15 ہو کم ہو کتنا زیادہ کم ہو میرا کوئی معنی نہیں رکھتا. In a short span of time you have switched from 51 kilogram category to 48 kilogram category, right? So was it difficult? I don't think very difficult, a little bit difficult that will be there, because gaining weight and 40 in the 51 category, that also, you know, it's not easy. That will be a little bit tough for me, and I have a little bit experience that, you know, I already fought in 51 also for the last Asian Games in Cheon Gangzhou and the Olympic as well, so I don't think this time very very difficult. I don't think very much difficult for me, a little bit difficult, and that is somehow I will lose, you know, something special training, and I think we have to I have to plan it and I do it to make it better. 2016 میں راجیہ سبھا کی سدسیہ بھی بنی ہیں, اور اس کے بعد کیا کچھ لائف اسٹائل میں پریورتن یا پھر اگر چینج کی بات کریں تو لائف اسٹائل میں کتنا کچھ چینج آیا راجنیتی میں آنے کے بعد؟ میں تو کچھ چینج نہیں ہوں, میرے صرف یو نو جو گورنمنٹ نے میرے کو یہ ریسپانسبل دیا ہے, تو اس میں کچھ سروس کرنے کے لیے موقع دیا, میں اچھا کرنے کے لیے کوشش کیا اور کر رہی ہوں, اچھا کوشش کر رہی ہوں, اور فرسٹ پرائیورٹی تو میرا گیم میں ہے, میں فرسٹ پرائیورٹی میرا گیم میں رکھتی ہوں, ابھی نہیں رکھوں گی تو میں کیسے چمپئن بن پاتی, تو پرائیورٹی کیوں دیا کہ ہاں وہ بھی امپورٹنٹ ہے, میں پارلیمنٹ اٹینڈ کرتی ہوں, کچھ سیکھنا چاہتا ہوں, آئی ایم ناٹ اے پولیٹیشین, تو میں الیکشن لڑ کے نہیں آیا تو اتنا ضروری بھی نہیں ہے میرے خیال سے, تو اتنا اور سیکھنے کے لیے ضروری بھی نہیں ہے, تھوڑا اچھا وقت کچھ سبق سیکھ لیا تو بس وہی کافی, اور میں اچھا لگا کچھ بھی ادھر میں پانے میں تو کچھ سیکھنے کے لیے موقع ملا, اور میرا فرسٹ پرائیورٹی جو میرا ٹریننگ میں ادھر بھاگتی رہتی ہوں, ایکچولی آئی رن ان دا مارننگ فار ٹریننگ,
کم بیک اینڈ کوئکلی ہیو اے یو نو ساور بریک فاسٹ اینڈ رن فور پارلیمنٹ. یہی میرا حالت تھا, مطلب ڈیوٹی تھا, میرا کام تھا. اور ادھر ادھر کرنے سے بھی میں ابھی ٹائٹل یہ سکس ٹائٹل لے پائی ہے. اٹس اے گاڈ, یو نو, بیکاز آف گاڈ, گاڈ از گریٹ.